میں سے ملتان کے گیلانیوں یا رجوانوں اور قریشیوں کو داد دیا عامر صاحب، یونیورسٹی بنی تھی، ہر کوئی اس کا کریڈٹ لیتا ہے جو ہم نے بنوائی تھی، تو اس کام کے لیے بنوائی تھی کہ آپ کو بچوں کی شادیاں ہونی اور آپ نے وہاں پہ مطلب وہ یہ بتا رہے تھے، بتا رہے ہیں آپ کے کتنا مجمع تھا وہاں پہ، شاید یہ نظر آ رہا ہے 25,000 کا سنا ہے، 25,000 کا مجمع تھا اور شاید اس کے ایکسپنسز کوئی کروڑ کہتا ہے، کوئی 2 کروڑ کہتا ہے، کوئی پتہ نہیں، مختلف اپنے اپنے لوگ اندازہ لگا رہے ہیں، مگر 25,000 کا مجمع ہے، کرکٹ گراؤنڈ جو یہ گراؤنڈ تھی اس کی جو ہے اسکرین تھی کرکٹ کی وہ بھی توڑ دی گئی ہے، گراؤنڈ کا بھی وہ کر دیا گیا ہے، اور یہ امیر لوگ ہیں جو کہ ایزیلی افورڈ کر سکتے ہیں کہ شادی ہال کر لیں، ان کی جو ہے کئی مربوں کی زمین ہے، یہ اپنی زمین پہ کر سکتے تھے، مگر نہیں، انہوں نے جو ہے سرکاری املاک پہ ہی کرنا ہے، اس کا ستیاناش کرنا ہے، اور یہ پتا چلا کہ یہ اکیلے نہیں ہے، اس سے پہلے گیلانی بھی اور یہ گورنر رجوانہ صاحب جو ہیں ان کی شادیاں بھی یہاں ہوتی رہی، ان کے بچوں کی شادی، بچوں کی تھوڑی سی کریکشن۔